अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका एस्ट्रोलॉजर सलीम समी। खुशामदीद सियासत और नजूम के ऊपर। पाकिस्तान में जो इस वक्त थरथरी मची हुई है, दुनिया में भी खैर है और पाकिस्तान में कुछ ज़्यादा ही है, क्योंकि हुकूमत पाकिस्तान में जो है वो एक अपने लंबे, क्योंकि बहुत कम ऐसा हुआ है कि इत्तेहादी हुकूमत हो और सबके अपने अपने मकसद हों और वो हुकूमत चल रही हो। उसके हुकूमत के चलाने के पीछे हमारे बहुत से ताकतवरों का भी हाथ है जो उनको लेकर चल रहे हैं, क्योंकि जो सहूलत इन्हें इस लंगड़ी लूली हुकूमत से मिली है वो अपने मार्शल के दौर में भी नहीं मिली। वो तो आज सोचते होंगे कि हम कितने बड़े बेवकूफ़ थे कि हम मार्शल लगाते थे। इससे लंगड़ी लूली और नाकाबिल, ये कह लें कि काबिल लोग नहीं, ना जिनमें स्किल है ना कुछ है, मजबूर लोग। तो बिलावल भुट्टो तो अब मजबूर भुट्टो बन गया। इसी तरह वज़ीर आज़म हमारे साहब जो है वो कौमी मित्रों में तकरीर की और वो थूक लगा के पेपर जो है वो चेंज करते रहे। इस तरह के कारण, इस तरह के लोग चाहिए थे जो मिले हमारे। अगर आपको याद हो तो मैंने चांद ग्रेन की वीडियो में कहा था कि ड्यूल ज़ोडिक साइन में ये ग्रेन लग रहा है। अगला ग्रेन भी जो है वो ड्यूल ज़ोडिक साइन में ही है। वो अब पहले जो था पाइसिस में अब लगेगा, क्योंकि विर्गो में, सॉरी, अब विर्गो में लगेगा। पार्शियली ग्रेन होगा, पाकिस्तान में तो खैर नजर नहीं आएगा, लेकिन ये भी ड्यूल ज़ोडिक साइन में ही होगा, लेकिन इसका इम्पैक्ट ज़रूर होंगे। और ये मैंने कहा था कि आपको बहुत सी पर्सनैलिटी का करैक्टर बड़े खुलकर सामने आएगा। उनका ड्यूल चेहरा आप इस तरह बुरी तरह बेनकाब होगा कि आप सोच भी नहीं सकते। तो क्या वो चेहरे आपके सामने बेनकाब नहीं हो रहे? हालिया हमारे चीफ जस्टिस को ही ले लें, क्या क्या वो कहा करते थे, अब उन्हें हर चीज से अपना वो इनकार करते जा रहे कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया था। अब वो हर चीज से डराएंगे। इसे कहते हैं ड्यूल ज़ोडिक साइन और ड्यूल चेहरा। अभी बहुत कुछ चीजें नजर आएंगी और पाकिस्तान में नौकरी एक इतना बड़ा मसला मिल गया। पहले जमाने में नौकरी तो समझ में आती थी, क्योंकि सरकारी नौकरी होगी तो शादी होती थी। जब सरकारी नौकरी नहीं होती तो शादी नहीं होती थी। उस वक्त प्राइवेट कंपनियां बहुत कम हुआ करती थी। आजकल तो खैर काफ़ी प्राइवेट कंपनी है और वो बहुत अच्छी सैलरी भी देती हैं, मल्टीनेशनल कंपनी भी है। लेकिन पहले छोकरी लेने के लिए नौकरी का बहुत ज़रूरी होता था शादी के लिए। आजकल पता नहीं क्यों हमारे किसी वज़ीर आज़म ने आज तक 5 साल पूरे नहीं किए, क्योंकि चीफ आर्मी स्टाफ के 3 साल होते थे। वो इस बात का बदला लिया करते थे कि आप 5 साल और हम 3 साल नहीं होने देंगे, आपको भी हम पूरे 5 साल। तो पाकिस्तान की हिस्ट्री आपके सामने है कि आज तक किसी वजीर आजम ने 5 साल नहीं पूरे किए। और इस तरह की कठपुतली हुकूमत जिसके कुछ भी पल्ले नहीं है, वो क्या करने जा रही है? तरमीम करने जा रही है, जिसकी अपने बल्ले कुछ नहीं है। मैंने तब भी कहा था हुकूमत के लिए हालात अच्छे अभी भी नहीं है और नौकरी अभी भी मुश्किल है। अब अदालत का फैसला आ चुका है और अब सबसे बड़ा मसला बना हुआ है कि अदालत अपने फैसले पे अमल करवा पाएगी या नहीं। ये तो मैं आपको बता दूं, इस फैसले के ऊपर अमल होगा और करना पड़ेगा। चीफ और बलि का बकरा जो है, बल्कि बलि का बकरा नहीं उसे कहना चाहिए, वो कुर्बानी बिल्कुल जायज़ है उनकी, कि इलेक्शन कमीशन की जो कुर्बानी है वो जायज़ है और वो कुर्बानी होके रहेगी। अगले 3 से 4 दिन जो हैं वो बड़ा ही इंटरेस्टिंग है कि मून के जो ट्रांजिट है वो बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। नुआंशा में भी बदलती हुई प्लैनेटरी कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि विर्गो में मरकरी आया था और उसका पहला जो चर नवांश है वो कैप्रिकॉर्न था, उसके बाद वो पाइसिस में भी आएगा। तो काफ़ी चीज़ें इंटरेस्टिंग सूरत हाल बनते हुए आपको दिखेगी भी और नज़र भी आएगी। अब पाकिस्तान में कुछ इस तरह की कन्फ्यूजन, किसी को समझ नहीं आ रहा कि फैसले पे जो है
فیصلہ جو ہے اس کے اوپر حکم جو دیا گیا ہے وہ ہوگا بھی کہ نہیں ہوگا. پھر یا شدید پرابلم بنی پڑی ہے کہ ہوگا کیا کیا عدلیہ کی یا عدلیہ جو ہے جو باقی جج ہیں, جو میں نے کہا تھا بہت دفعہ آپ کو کہہ چکا, کیا چاہے پی ٹی آئی وہ اپنا پی ٹی آئی کہہ گیا, چاہے جماعتیں ہوں چاہے ادارے ہوں, ان میں اختلافات آپ کو کھل کر سامنے نظر آئیں گے. کیا آپ دیکھ نہیں رہے طریقے اس وقت عدلیہ میں کیا ہو رہا ہے, پی ٹی آئی کے اندر کیا ہو رہا ہے, باقی دیگر جماعتوں کے اندر کیا ہو رہا ہے, یہ آپ کو چیزیں کھل کر سامنے پکچر نظر آ رہی. کیونکہ یہ جو ڈیول زوڈک سائن میں دونوں گرین لگ رہے ہیں, اور آخری گرین بھی جو مہر اگلے سال کا جو پہلا گرین ہوگا وہ بھی اسی ڈیول زوڈک سائن میں لگے گا. ان گرینوں کا بہت زیادہ امپیکٹ ہوگا, اور پاکستان میں جو تھرلی مچی ہوئی ہے وہ آپ کو دیکھیں گے وہ مڈ آف اکتوبر تک وہ تھرلی جو ہے وہ کافی بڑا ایک پازیٹیو میسج, ایک پازیٹیو چیزیں دیکھنے کو آپ کو نظر بھی آئیں گی. اس وقت مختلف ممالک میں جنگ بھی لگی ہوئی ہے, لیکن کوئی بڑا ممالک ایسا نہیں ہے جو انوالو ہے سوائے ایک رشیا کے, وہ بھی اس وقت یوکرین کے پیچھے کافی جاگوں کو پڑ رہی ہے. تو باقی کوئی بڑا ممالک نہیں ہے, اسرائیل ہے, لبنان ہے, عرب ہیں, ایران وغیرہ ہے, یہ چھوٹے موٹے ممالک جو ہے یہ جنگیں ان کی چل رہی ہیں. 2025 اور 26 میں جو ہر سال تو ویسے 4 گرین لگتے ہیں, لیکن 2026 میں زیادہ گرین لگیں گے, اور 2 گرین تو انتہائی خطرناک ترین گرین ہوں گے, بہت زبردست وہ گرین ہوں گے, جو 2026 اور 27 میں کچھ ایسی صورتحال بنے گی کہ بڑے ممالک امریکہ, چائنا یا بھارت, ان کی انوالومنٹ آف جنگ کی طرف جائے گی, جہاں تیسری عالمی جنگ کی طرف بڑھتے ہوئے اشارے جو ہے آپ کو ملتے ہوئے نظر آئیں گے. جس میں نے بہت پہلے کہتا رہا ہوں کہ 26 اگست 2026 کو 29 اگست 2026 کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا میں آئے ہوئے پورے 1500 سال ہو جائیں گے. یعنی مسلمانوں کو جو مہلت ملی تھی وہ بھی مہلت کا ٹائم جو ہے ختم ہو چکا ہوگا. ٹائم میں بھی 1.5 سال پڑا ہوا ہے. جب یہ مہلت ختم ہوگی تو پھر کیا ہوگا؟ جیسے میں کہتا ہوں کہ کوئی کونا, کوئی کھدڑا ایسا نہیں ہوگا جہاں آپ کو مشکل ہو جائے گا آپ کے دنیا بھر میں. اور ٹرمپ صاحب ایک واحد, اب اگلے صاحب ٹرمپ صاحب بڑے اسٹرانگ جا رہے ہیں اس وقت, اس کے اوپر ڈیٹیل سے پاکستان سے فارغ ہوں تو آپ کسی اور پہ ویڈیو بنائیں. تو ٹرمپ صاحب کا یہ پہلا تھا جب انہوں نے مسلمانوں کی امریکہ میں درجہ بندی شروع کی تھی. اس پہ آواز اٹھانے والے بھی یہ اسرائیلی تھے. انہوں نے کہا اگر آپ یہاں پر یہ کام کریں گے کہ صرف مسلمانوں کی درجہ بندی کریں گے, تو وہاں جو اسرائیلی تھے, جو یہودی تھے, انہوں نے کہا تھا ہم بھی اپنے کارڈ پر یہودی نہیں مسلم لکھوا دیں گے. دنیا بھر میں مسلم ممالک پہ ظلم ہوتے ہیں, سب کچھ ہوتا ہے, لیکن غیر مسلم آواز اٹھاتے ہیں بہت زیادہ. کبھی آپ نے کسی مسلم کو دیکھا کسی غیر مسلم کے اوپر ظلم ہو رہا ہو, اس کے اوپر تباہی پھر رہی ہو, اور مسلمانوں نے کبھی آواز اٹھائی ہو؟ کوئی ایک بات مجھے دکھا دیں ان 50 کے بعد سے, کوئی ایک چیز مجھے دکھا دیں کہ جو کی ہو انہوں نے. ہم تو بڑا خوش ہوا کرتے تھے, بچپن سے کہانی سنتے آ رہے تھے کہ بیت المقدس آزاد ہوگا, آزاد ہوگا, آزاد ہوگا. 50 سال سے زیادہ ہو گئے, کوئی نیک آدمی نہیں, کوئی ایسا آدمی نہیں جس کی دعا قبول ہو. حالانکہ خانہ کعبہ کا غلاف پکڑ کر دعائیں مانگی, لیکن کسی کی قبول نہیں. پہلے ہم ہر نماز میں کہتے تھے, پھر وہ ہر نماز سے نکل کے جمعے کی نماز میں پہنچ گئی, جمعے بھی پوری نہیں ہوئی تو وہ عید پہ چلی گئی, پھر ایک ٹائم آیا تو عید پہ بھی ختم ہو گئی. یعنی کہ ہماری تو دعائیں بھی قبول نہیں ہو رہی. اگر غور سے کبھی دیکھیں کہ قدرتی آفت بھی آتی ہے تو وہ مسلم علاقے چھانے میں, اگر جاپان میں زلزلہ آ رہا ہے تو وہاں کتنے مر رہے ہیں, 50 مر گیا, 60 مر گیا. یہ کسی مسلم ممالک میں ہوا تو 1 لاکھ بندہ مر گیا, 2 لاکھ مر گیا. اللہ کے عذاب نے بھی چن چن کے مسلمانوں کے علاقے رکھے ہوئے. یہ ہمیں سوچنا پڑے گا. اور پاکستان
جسے کلمے کی بنیاد کے اوپر رکھا گیا تھا. کلمہ تو چھوڑیں, یہاں ایمانداری کبھی نہیں ملی. یہاں آئین کی بات کرتے ہیں تو جو فیصلہ ہوتا کورٹ کا, سپریم کورٹ کا, وہ کیا ہوتا ہے؟ حالانکہ مجھے تو زیادہ وکالت کا نہیں پتا, لیکن عدلیہ کے لیے بھی میں نے کہا تھا کہ عدلیہ کا کمفرٹ بری طرح تباہ ہوگا. وہ اب دیکھ رہے ہیں کہ ان کے سربراہ کے ہاتھوں ہی عدلیہ کا کمفرٹ جو ہے تباہ نہیں برباد ہونے جا رہا ہے. اور ایک تیسری عدالت جو اس سے بڑی ہوگی, یہ دنیا میں پہلا انوکھا واقعہ ہوگا کہ سپریم کورٹ سے اوپر کوئی سپریم کورٹ ہوگی بھی. کیا یہ کر سکیں گے؟ یہ اگلی ویڈیو پہ بات کرتے ہو. ویسے میں کھل کے بتائیں گے یہ کامیاب ہو سکیں گے. اگلی ویڈیو پہ بات کرتے ہیں. مجھے تو اجازت, انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اللہ حافظ.